خیر شو فرش کے مالک برے ضرور ہیں, کمزور ضرور ہیں, گناہگار ضرور ہیں, پر تو ہمارے دلوں کے حال جانتا ہے, ہم تیرے غدار نہیں ہیں. اے اللہ ہم صحیح ہونا چاہتے ہیں, ہماری نیتیں بھی ٹھیک ہیں, ارادے بھی ٹھیک ہیں, عمل میں کمزوری ہے, ہم پر ایک رحمت کی نظر کر دے, ہم پر ایک رحمت کی نظر کر دے. اے مالک کریم ایک نظر کرم سے دیکھ تو صحیح.